عزت ذلت تیرے ہاتھ کون گھٹائے کسی کی ذات کون گھٹائے کسی کی ذات نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بات کا بالکل نہیں پتا وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء